پہلا گیند جی ہی وی گو فیصل چکوال ایکسپریس پہلا گیند سامنے اوور باجوا شاٹ کھیلا گیند جاری ہے اسکور ریک پر فیلڈر بابر موجود اور سامنا دنیا کرکٹ کے خطرناک ترین بلے باز کا اب چکوال ایکسپریس لو دا اسٹیشن آن دا وے شاٹ کھیلا لیکن گیند اور بلے کی کوئی ملاقات نہیں ایک رن مل جائے گا بآسانی فیصل سامنے موجود عمر باجوا جی ایس سپورٹس کے بلے ہاتھ میں تھامے ہوئے عمر باجوا فیصل امپائر کو کلوز کر رہے ہیں او ہو ہلو اینڈ گڈ بائے پہلا چکا اور کیا خوب شاٹ کھیلا ہے اندر آیا بال باڈی کو ٹارگٹ کرنا چاہتے تھے فیصل لیکن گیند مڈ وکٹ ایریا کو عبور کر گئی چھ رنز کے لیے تیسری گیند بھی فیصل ایک بار پھر امپائر کو کلوز کر رہے ہیں او ہو نیچے رہا اس بار ایکسلنٹ بالنگ شان فیصل اس بار امپائر بلا ٹینس بالکل مطمئن ہے کہ لیگل بال ہے سردار حسن بھائی لو یو ہو گئے یار ویڈیو آپ نے شیئر کی ہے اس بار آف سن سے باہر گیند ہے اور امپائر بلا ٹیرس نے دونوں ہاتھ سے زیادہ بلند کی ہے اس بات کا اشارہ کہ یہ وائٹ بال ہے بڑا امپورٹنٹ میچ ہے دونوں ٹیمز کے لیے آپ انڈیا والے گروپ میں بھی ویڈیو شیئر کریں گے تو مزہ آجے گا یار فیصل ہلو اور گیند جائے گی اسکوئر لیگ پہ سامنا کنگ آف ٹیبل خورم چکوال کنگ آف ایشیا سے لیکن نہیں اوور اپنے اختتام کو پہنچا بھی ہو گیا شیئر ڈن جی تھینک یو سو مچ اگلا گیند سکور رن کیا گیند جائے گی چھ رنز کے لیے دوسرا چکا عمر باجوا کے بلے سے اس بار مڈ وکٹ کے اوپر سے روانہ کیا ہے مجھے انشاءاللہ اس بار بھی ایک سچے گنتی کیجئے ون آف دا بیسٹ اس ٹورنامنٹ کا سب سے شاندار چکا لانگ آف کے اوپر سے روانہ کیا ہے شارٹ گیند اور یہ شارٹ آپ کو چیخ چیخ کر بتائے گا کہ عمر باجوا کس طرح کی فارم میں آج کل سیٹ اوے آن پریشر احتشام ایک بار پھر امپائر کو کراس کر رہے ہیں اس بار بھی ایک سچے گنتی کیجئے گوئنگ گوئنگ گول اس بار اسکوائر لگ کا ایریا اس کو گیند عبور کر گئی چھ رنز کے لیے مڈ تین لگاتار چھکے کیا چوتھا آئے گا احتشام ونس اگین حملہ لیکن اس بار گراؤنڈ شاٹ ہے سامنا خورم چکوال کو بھی تھوڑا موقع دیں ٹائم دیں احتشام ونس اگین ہاں جی گیند کا اٹھایا ہے موقع بیک ورڈ سکور لے کے فیلڈر کے پاس کیسی اس کا پہلا وکٹ کھو دیا ہے احتشام ستی شارٹ بال کیا اس کو پل کرنا چاہتے تھے بیک ورڈ سکور لے کے اوپر سے لیکن فیلڈر نے اس گیند کو بآسانی پکڑ لیا ہے احتشام امپائر کو کروس کر رہے ڈم دا لیگ سائیڈ وائٹ بال تیز بال اس بار احتشام ستی کا سلام احتشام شارٹ گیند وائٹ بال وہاں پر امپائر کا اشارہ اگلا گیند ڈم دا لیگ سائیڈ اگین وائٹ بال اگین احتشام ستی لائن لینتھ پہ کنٹرول نہیں احتشام ستی آہاں ایکسن بولنگ بہت عمدہ بول اور اپنے اختتام کو پہنچا ملک فیصل شارٹ کھیلا ہے اچھا شارٹ ہے اور سیدھا اسکوائر لگ کے فیلڈر کے پاس جائے گا بول صرف ایک رن ملے گا آخری پانچ گیندیں فیصل ایک بار بھی آ رہے ہیں اوہو تیز بول فل ٹوس تھا لیکن گیند اور بلے کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی ملک فیصل آف سیم سے بہت باہر گیند ہے سٹینڈ کو لگایا بول اور وائٹ بول اور ایک رن بھائی کا ملے گا دو رنز مل جائیں گے اچھی چیز یہ کہ عمر باجوا سٹرائک سنبھالیں گے جی اگلا گیند شارٹ کھیلا خراب گیند آبیل مجھے مار گیند پھر سے لانگ آف کے اوپر سے جائے گی چھ رنز کے لیے اگلا گیند ملک فیصل
شوت کھیلا گیند جاری وہاں پر پھر سے لانگ آف کی طرف فیلڈر وہاں پر موجود ایک رن رانا محسن دوبارہ سامنا کریں گے اصرار رکھیں گے کوئی بھی چیز آپ حاصل کر سکتے ہیں شوٹ کھیلا گیند جاری بیک آؤٹ سکوئر لیگ پہ جو چیز پلیئر یوز کرتے ہیں جو بلہ پلیئر یوز کرتے ہیں وہی چیز آپ کو ملے گی گارنٹی کے ساتھ 19-20 کا انشاءاللہ فرق نہیں ہوگا میں خود کرکٹر ہوں فیصل شوٹ کھیلا ہے گیند تھرڈ مین پہ جائے گی اور رن ملے گا صرف ایک بولر ایک بار پھر شوٹ کھیلا ہے آخر کار ایک چکا رانا محسن لانگ آف کے اوپر سے بہترین شوٹ گیند گیند ہوا میں بہت اونچا گیند لیکن سرمد امی جیلم کیچ پکڑنے میں بہرحال کامیاب رہے ہیں اگلا گیند جی گیند پڑھ کے تھوڑا باہر نکلا لیکن امپائر بلا ٹینس بلکل مطمئن ہے کہ یہ لیگل بول ہے نیٹ میں زیادہ میں کرنا ہے کتوں گالو یہ رونا پہ بیٹھنی تھوڑی ہے اگلا گیند شوٹ کھیلا ہے اور کیا خوب کھیلا ہے سکس مور فرم عمر باجوہ اس بار مڈ وکٹ کا ایریا جو ہے اس کا انتخاب کیا ہے آگے پڑا ہوا گیند خراب بول اسی چیز کا مستیک تھا یہ بول چیئرنس زین نوری امپائر کو کراس کرتے ہوئے پہلا گیند شوٹ کرنا چاہتے تھے سنگل بہرحال مل گیا ہے اسی چیز کی ضرورت تھی عمر باجوہ انتظار کر رہے تھے کہ یہ پانچ گیندیں کسی بھی طرح سے وہ سامنا کرنا چاہتے ہیں عمر باجوہ رنز ناکافی ہیں سرمد امی جیلم اینڈ کمپنی کے لیے یہ پانچ گیندیں بہت ضروری ہیں پہلا دوسرا گیند شوٹ کھیلا ہلو اینڈ گڈ بائے ٹیشی گوز اوور لانگ آن پہلی گیند پہلا چکا عمر باجوہ کے بلے سے اس اوور میں نواب زادہ بھائی کیسے ہیں ٹھیک ٹھاک ہیں اگلا گیند خراب گیند لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ اچھا بول جائے اس وہ بھی شیئرنس کے لیے چلا جاتا ہے خراب گیند جو وہ بھی ایک سنگل ساکی سپورٹس بیئر سپورٹس شوز بولز کوئی بھی چیز مناسب ترین قیمت میں لینے کے لیے ہاں جی گوئنگ گوئنگ گون بگیسٹ آف دا ڈے فرام عمر باجوہ ڈیپ مڈ وکٹ کے اوپر سر روانہ کیا اس کو شیئرنس کے لیے موجودگی کا احساس دلاتے رہیں گے بولرز کو بولر ایک بار پھر آپشن سے باہر امپائر بلا ٹینس دونوں ہاتھ فضا میں بلند کرتے ہوئے وائٹ بال اگین تین گیندیں باقی اس اننگ کی بولر شاٹ کھیلا گوئنگ گوئنگ گون یس سر عمر باجوہ سٹین اینڈ ڈیلیورڈ جب تک وکٹ پہ موجود ہے تو رنز نہیں رکیں گے بولر ایک بار پھر جی ہاں اس بار روانہ کیا ہے اس بار بھی ایک سچے گنتی کیجئے خراب گیند آبیل مجھے مار ونس اگین دوڑے امپائر کراس کیا ہے شاٹ بہترین کیچ پکڑ دیا بڑی وکٹ بڑی مچھلی قابو کر کے سرمد حمید واپس جائیں گے اچھا بال شاٹ بہترین فیلڈنگ اس سے بھی بہترین جمبر بننا تھا پانچ اوور میں ون سیکنڈ پانچ بتری فیلڈر فیلڈر کیچ کو ڈراپ کر دیا ہے شاٹ کھیلے بال ہوا میں فیلڈر نیچے ہے پھر سے کیچ ڈراپ کر دیا ہے دو کیچ ڈراپ کر دیے اوور تھرو بھی کر دی ہے لیکن فیلڈر ساتھ نہیں دے رہے اس دفعہ پھر سے اچھا بول تھا فیلڈر ونس اگین مس فیلڈ رانا محسن مسکرا رہے ہیں کہ یہ کیا ہو کیا رہا یہ ہو کیا رہا ہے ونس اگین رانا محسن اس دفعہ غصے میں بال کر کے بال بیٹسمین کو دے مارا بہترین بال تھا یہ جراتی منڈا پہلا بول
اور بہت تیز بال تھا بالکل موقع نہیں تھا شاٹ کھیلنے کے لیے احتشام تتی بیٹ ہوئے شاٹ فیلڈر بہترین کیچ واٹ اے گریٹ کیچ اور کیمرہ ورک کیسا لگا آپ کو کمنٹ کرنا آپ نے دوستو 2000 پہ کرسمر تھی آؤٹ پہ لے گئے گجراتی منڈا لے گئے جی محمد انیس بھائی معذرت جی آپ کا میسج لیٹ پڑا شام ستی بھائی آؤٹ ہو گئے ہیں نیکسٹ سے انشاءاللہ آپ کو سلام ضرور دیں گے جی سنی بھائی تھینک یو سو مچ نیو پی ایچ ایس کو فالو کرنا تمام دوستوں نے جب تک میچ رکا ہے اسکرین پہ ٹچ کریں فالو کا آپشن فالو کریں فالو کے ساتھ گھنٹے کا نشان وہاں پہ کلک کریں آل ویڈیو کا آپشن آپ کو جو ہے وہ آئے گا وہاں پر کلک کر دیں تمام ویڈیو آپ کو ملیں گی نوٹیفکیشن میں اور اس دفعہ پھر سے اٹھایا ہے فیلڈر نیچے ہے پھر سے ڈراپ کر دیا یہ تیسرا کیچ ڈراپ کر دیا یہ تیسرا کیچ ڈراپ کر دیا اور کیسی پوچھ رہے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے نمبر کا پانچواں بول سلوان اس دفعہ کیسی کوشش ضرور لیکن بات بہت سے دور دو رن ملیں گے آسانی سے اگلا بول ہے بگو او ایف 16 چھوڑا ہے رانا محسن اوور نمبر 3 بال نمبر 1 اچھا بول کے 6 لاکھ تھے رانا محسن اگلا بول شاٹ سیدھے بلے کے ساتھ ایکسیلنٹ شاٹ اگلا بول ونس اگین بالر اور یہ صحیح لائن مچ بیٹر نو دس ٹائم رانا محسن پھر سے دوڑے شاٹ بال ہوا میں فیلڈر نیچے کیچ ڈراپ چوتھا کیچ ڈراپ کر دیا ہے چوتھا کیچ ڈراپ کر دیا نارشادی یہ نیچے رہا یہ بہترین بال تھا بال ڈاٹ کر کامیاب دوبارہ دوڑے شاٹ اچھا ہے شاٹ آف دی ڈے شاٹ آف دی ڈے